بر محمد و آل محمد. ہم سوچیں کہ ہمیں آپ کو رکھنا ہے کہ نہیں رکھنا ہے. شہر کی مشہور و معروف صلوات بر محمد و آل محمد. بارہ دوریا نوا خانی واسی نجمی کرنے جا رہی ہے. انجمن کے فوراً بعد انجمن ازادیہ بارہ دوریا صاحب نے بتایا کہ جو ہمارے جونپور کے لوگ ودیشوں میں بیٹھے ہوئے ہیں لگ بھگ 7832 لوگوں نے اس پروگرام کو دیکھا ہے. میں کلیم جیدی صاحب اور امن کسان ڈاکٹر شامین رضوی صاحب کا بہت بہت شکریہ ادا کر رہا ہوں کہ آپ لوگ کی وجہ سے جونپور کا پروگرام باہر دیکھا جا رہا ہے. مصروف عبادت ہے انجمن ازادیہ قدیم بارہ دوریا جونپور.
फरमाएंगे कहाँ जा रहा था। Power.
समा समा जहाँ जाना अंजमन नजरिया कदीम नहो मातम करीस्ट अंजमन नजरिया बारादर उसके बाद अंजमन शमशीर हैदरी सदर इमाम बाग अंजमन को
سید رضوی خان کے بعد الوداعی مجلس ہوگی جسے عالی جناب مولانا سید عابد رضا رضوی عباس یا عباس عباس یا تو بیٹا ہے عباس یا عباس عباس یا عباس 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 یا عباس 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 یا فوراً بعد انجمن عزاداریہ بارہ دوریہ نوحہ ماتم کرے گی، اس کے بعد انجمن شمشیر احدی عباس یا عباس عباس یا عباس یا عباس زینب کا سہارا ہے سہارا ہے عباس یا عباس زینب کا سہارا ہے عباس یا عباس پیاسوں کا سہارا ہے عباس یا عباس تو عرش مولا ہے عباس یا عباس ایک اعلان سماعت فرما لیں، مستورات کے لیے اعلان ہے کہ کل 3 بجے دن میں محلہ عالم خان چوک پہ ایک مجلس عزا ہوگی، اس کے بعد شب یہ تابوت برآمد ہو گیا، لہذا تمامی مستورات سے التماس ہے کہ کل 3 بجے دن میں محلہ عالم خان میں تشریف لے آئیں، اور آنے والے اتوار کو 11 صفر کو اسی امام بارگاہ کلو مرحوم میں مستورات کی ایک مجلس ہوگی، اس کے بعد تابوت شبی تابوت برآمد ہوگی، مجلس ٹھیک 1 بجے دن میں شروع کر دی جائے گی، آنے والے اتوار کو 11 صفر کو امام بارگاہ کلو مرحوم میں مستورات کے لیے ایک تابوت اٹھے گا، تمامی مستورات سے شرکت کی سے دعا ہے، اور ایک اعلان اور سماعت فرما لیں کہ مدرسہ امام جعفر صادق صدر امام بارگاہ میں 13 ستمبر سے 17 ستمبر تک شام کو 7 بجے مجلسوں کا سلسلہ ہوگا، تمامی حضرات سے شرکت کی سے دعا ہے، انجمن عزاداریہ قدیم نوحہ ماتم کر رہی ہے،
اور اس کے فوراً بعد انجمن ازاداریہ بارہ دوریہ، انجمن ازاداریہ بارہ دوریہ کے بعد انجمن شمشیر حیدری صدر ممباڑا، اور انجمن شمشیر حیدری کے بعد انجمن کوثریہ جزوی خان، انجمن کوثریہ جزوی خان کے بعد الوداعی مجلس ہوگی جسے عالی جناب مولانا سید حافظ رضا رضوی صاحب محمد آبادی خطاب کریں گے، اس کے بعد شبی تابوت برآمد ہوگی، اس کے ہمراہ انجمن مظلومیہ پستی خانہ نوح ماتم کرے گی، انجمن ازاداریہ قدیم کے دستے سے التماس ہے کہ وہ جلد سے جلد اپنا نوح ماتم ختم کر دے، وقت زیادہ ہو رہا ہے، فوراً بعد انجمن ازاداریہ بارہ دوریہ نوحہ ماتم کرے گی، انجمن ازاداریہ بارہ دوریہ کے دستے سے گزارش ہے کہ وہ امام بارگاہ میں تشریف لے آئیں، اور اس کے فوراً بعد انجمن شمشیر حیدری صدر امام باڑا نوحہ ماتم کرے گی، انجمن شمشیر حیدری کے بعد انجمن کوثر